دریائے سوات پر مہمند ڈیم کی تعمیر کا آج سے باقاعدہ آغاز۔ مہمند ڈیم کا سنگ بنیاد وزیراعظم عمران خان رکھیں گے۔ ڈیم سے یومیہ 800 اور سالانہ 2862 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی۔ مہمند ڈیم 3 ارب ڈالر کی لاگت سے 2024 میں مکمل ہونے کا امکان۔ ڈیم میں 12,93,000 ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہوگی۔ جی ہاں، وزیر اعظم عمران خان آج مہمند ڈیم پر تعمیراتی کام کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ دریائے سوات پر منڈا ہیڈ ورکس کے قریب واقع مہمند ڈیم پشاور سے 37 کلومیٹر شمال کی جانب ضلع مہمند میں واقع ہے، اور مہمند ڈیم منصوبے کے مطابق ڈیم میں مجموعی طور پر 12,00,000 ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہوگی، جس کی کل تعمیری لاگت 291 ارب روپے ہے۔ ڈیم کی اونچائی 213 میٹر یعنی 698.82 فٹ بلند ہوگی، جس میں تقریباً 800 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت ہوگی۔ ڈیم سے دائیں اور بائیں جانب نکلنے والے نہری نظام سے ضلع مہمند کے مجموعی طور پر 16,667 ایکڑ بنجر بھی کاشت ہوں گے، اور ڈیم کی تعمیر سے ضلع چارسدہ اور نوشہروں سے زیادہ تر علاقے موسمی سراب سے محفوظ ہو جائیں گے۔ واضح رہے کہ دیامت بھاشا اور مہمند ڈیم کی تعمیر کے لیے سپریم کورٹ نے فنڈ قائم کیا ہے، جس میں فنڈ ریزنگ کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ وزیر اعظم عمران خان نے بھی قوم اور بیرون ملک پاکستانیوں سے اس میں زیادہ سے زیادہ حصہ لینے کی اپیل کی ہے۔ مہمند ڈیم کا سنگ بنیاد وزیر اعظم عمران خان رکھیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان آج مہمند ڈیم پر تعمیراتی کام کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ دریائے سوات پر منڈا ہیڈ ورکس کے مقام پر واقع مہمند ڈیم پشاور سے 37 کلومیٹر شمال کی جانب ضلع مہمند میں واقع ہے۔ مہمند ڈیم منصوبے کے مطابق ڈیم میں مجموعی طور پر 12,00,000 ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش ہوگی، جس کی کل تعمیری لاگت 291 ارب روپے ہے۔ ڈیم کی اونچائی 213 میٹر یعنی 698 فٹ بلند ہوگی، جس میں تقریباً 800 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت ہوگی۔ ڈیم سے دائیں اور بائیں جانب نکلنے والے نہری نظام سے ضلع مہمند کی مجموعی طور پر 16,667 ایکڑ بنجر سے کاش کے قابل ہوگی۔ ڈیم کی تعمیر سے ضلع چارسدہ اور نوشہرہ کے زیادہ تر علاقے موسمی سیلاب سے محفوظ ہو جائیں گے۔ واضح رہے کہ دیامیر بھاشا اور مہمند ڈیم کی تعمیر کے لیے سپریم کورٹ نے فنڈ قائم کیا ہے، جس میں فنڈ ریزنگ کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ وزیر اعظم عمران خان نے بھی قوم اور بیرون ملک پاکستانیوں سے اس میں زیادہ سے زیادہ حصہ لینے کی اپیل کی ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈیم سے یومیہ 800 اور سالانہ 2862 میگا واٹ بجلی پیدا ہوگی۔ مہمند ڈیم 3 ارب ڈالر کی لاگت سے 2024 میں مکمل ہونے کا امکان ہے۔ دریائے سوات پر مہمند ڈیم کی تعمیر کا آغاز آج سے ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان جو ہے اس کا افتتاح کریں گے، اور ڈیم میں 12,92,000 کیوسک پانی جمع کرنے کی صلاحیت ہے۔ دریائے سوات پر مہمند ڈیم کی تعمیر کا آغاز جو ہے وہ باقاعدہ طور پر آج ہوگا۔